My name is Zakir Al-Bashir Al-Sheikh from Pakistan. میں آپ کی خدمت میں مرحوم سپتے جعفر صاحب کا لکھا ہوا کلام کی چند اشعار آپ کی سماعت میں نظر کر رہا ہوں. مومنوں کو مبارک علی آ گئے, جب علی آ گئے زندگی آ گئی. مومنوں کو مبارک علی آ گئے, جب علی آ گئے زندگی آ گئی. زندگی بندگی روشنی آ گئی, روشنی آ گئی آ گئی آ گئی. موت تیرے محیبوں کو آتی نہیں, بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں. موت تیرے محیبوں کو آتی نہیں, آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں. موت کا کیا خطر, موت سے کیا ہے ڈر, اس سے بچنا بھی آ گئی آ گئی. غسل میت نہ کہنا میرے غسل کو, اجل ملبوس کو مت کفن نام دو. میں چلا ہوں علی سے ملاقات کو, جس کی تھی آرزو وہ گھڑی آ گئی. مومنوں کو مبارک علی آ گئے, جب علی آ گئے زندگی آ گئی. خمس دینا مبادت کی ایک شرط ہے, اور نہ دینا بھی مسئلے فدق ہے گناہ. خمس دینا مبادت کی ایک شرط ہے, اور نہ دینا بھی مسئلے فدق ہے گناہ. اکی سادات زہرا کے مقروض تھے, جب تبرع سنا تو ہنسی آ گئی. مومنوں کو مبارک علی آ گئے, جب علی آ گئے زندگی آ گئے. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ تبرع, نعرہ